अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज लाइव आने का मकसद एक छोटा सा पैगाम, एक छोटा सा मैसेज। अगर मैं कहीं से कोई मेरी बात आपको अच्छी ना लगे, अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ मेरी इस्लाह करने की कोशिश कीजिएगा। थोड़े से चंद दोस्त इकट्ठे हो जाते तो इंशाल्लाह मैं अपनी बात का आगाज़ करता हूँ। आने वाले जितने भी मेरे दोस्त हैं उनको खुश आमदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ, मरहबा कहता हूँ। और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला सब के घर में बार में अल्लाह ताला रहमत बरकत अता फरमाए। तो जितने भी दोस्त सारे अपना ज़रा तारफ़ भी करवाते जाएं और साथ साथ में जो मैंने मेंशन किया उसके बारे में अपनी राय ज़रूर दें कि माँ का दिन, मदर्स डे जिसको हम बोलते हैं, सम यानी कि अपनी अपनी सोच होती है, किसी को आप गलत नहीं कह सकते, हर एक बंदे का अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। लेकिन थोड़ी सी जो चंद गुजारिशात हैं जो मैंने सोची और मेरे जहन में आई, ये सारा देख कर के हमारा यानी कि जो मुआशरा है, मशरकी रवायात हैं, जो हमारा मशरक जिसकी अक्कास करता है, और उससे हट कर, मशरकी रवायात से हट कर हमारा जो इस्लाम है, जो कि हमें क्या बता के गया है, क्या बता रहा है और कितनी अजीम बात उसने की है कि अपने वालिदैन के चेहरे को खुशी से देखना, मुस्कुरा के देखना एक मकबूल हज अकबर का सवाब है। ये फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो जब एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये सवाल किया कि अगर 2 बार देखें या 3 बार देखें तो रहमत का दरिया जोश में था, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अगर आप 100 दफ़ा भी देखोगे ना तो अल्लाह ताला आपको 100 मकबूल हजों का सवाब देगा। तो कुछ लोग जो होते हैं, खुदा न हादसा अगर इस चीज़ पे बग़ैर दलील के को कमेंट करेंगे ना तो वो लोग बोलेंगे यार आपको अपनी माँ से प्यार नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम तो फिर अशरफुल मखलूक़ात हैं यार, जानवरों को अपनी माँ से प्यार होता है। ये जितने भी हैवान होते हैं, परिंदे होते हैं, जितने भी आप मखलूक़ात दूसरी जो है अपने से हट कर देखते हैं तो वो भी अपनी माँ से बेहद प्यार करते हैं, कितना उनस करते हैं। हम तो फिर ह्यूमन बीन हैं, अशरफुल मखलूक़ात हैं। अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान पैदा किया, दीन इस्लाम की बहुत बड़ी नेमत अता की, जिसमें हमारा इस्लाम हमें सब कुछ बता के गया है कि अपने वालिदैन के आगे उफ़, ये जो उफ़िम वला तनहरहुमा, ये कुरान पाक में जो उफ़ का वर्ड जो अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है, मैंने पढ़ा भी है और सुना भी है उलमा से कि उफ़ का कोई मीनिंग नहीं है। होता ना, एक मीनिंग होता है, जैसे आप कह सकते हैं कि बंदा गुस्सा करता है, गुस्से में कहता है कि चलो जी परा हो जाओ, या जो भी आप कह सकते हैं, तो उसका कोई मीनिंग होता है। उफ़ जो अल्लाह ताला ने एक वर्ड यूज़ किया, ये एक फीलिंग का नाम है। उफ़ यानी कि हमें कोई बंदा काम कहता है ना, कोई चीज़ कहता है तो हम यानी कि उफ़, यानी कि आप थके हुए हैं तो आप उफ़ कर देते हैं, यार आप करने का दिल नहीं कर रहा तो आप उफ़ कर देते हैं, आप किसी चीज़ पे सैड होते हैं तो आप उफ़ कर देते हैं। तो ये उफ़ का कोई मीनिंग नहीं है। उफ़ एक फीलिंग का नाम है, एक नेगेटिव फीलिंग का नाम है, पॉजिटिव फीलिंग का नाम नहीं है। पॉजिटिव फीलिंग नहीं है, नेगेटिव फीलिंग का नाम है। उस नेगेटिव फीलिंग को भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो भी अपने वालिदैन के सामने नहीं आनी चाहिए। तो यार हमारा क्या इस्लाम है, हमारा क्या दीन है, कितना शानदार है, कितना अज़मत वाला है, कितनी बुलंदियों वाला है। तो माँ की तो जो अज़मत है वो इतनी बुलंद है, इतनी बुलंद है कि हम अगर चाहें ना, हम अगर आज का दिन चले माँ का दिन मना ही लेते हैं, तो आज का दिन अगर हम 24 आवर भी माँ के पाँव दबाते रहें, हाल फर्स्ट ऑफ ऑल तो कोई दबा ही नहीं सकता, बल्कि सारी ज़िंदगी को दबाता रहे, कोई काम ना करे, कोई जॉब ना करे, कोई अगर माँ के सारी ज़िंदगी पाँव धोता रहे, माँ की खिदमत ही करता रहे सारी ज़िंदगी, तो एक रात का भी हक अदा नहीं कर सकता। वो रात जब हम छोटे थे,
تو سردی کی رات میں جب ہم بستر گیلا کر دیتے تھے تو ماں ہمیں خشک پر ڈال کر خود گلے پہ سو جاتی تھی۔ تو ہم کیسے ایک دن ماں کے لیے مختص کریں اور ماں کو خراج تحسین پیش کریں، وہ ماں کے نام جو ہے وہ ہم تھوڑی سی شاعری کر دیں، پوئٹری کر دیں، اور ماں کے لیے چاکلیٹس لے جائیں، پھول لے دیں۔ یار ہمارے اسلام میں تو ہر دن ماں کا نام دن ہے۔ ہمارا ہر دن جو ہے، جب بھی ہم اپنی ماں کو دیکھیں، جب بھی ہم نے اپنی ماں کو مسکرا کے دیکھیں تو یقین کرے وہ ہمارا پورا دن ہی ماں کا دن بن جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ جو پوسٹیں کر رہے ہیں ان پہ بھی بالکل تنقید نہ کریں، وہ بھی اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہیں، میں نے بھی یہ کی ہے۔ تو مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ ماشاءاللہ مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں جو محبت کرنے والے ہیں وہ الحمدللہ، ہم تو پردیس میں ہیں تو ماں سے فون پہ ہی ویڈیو کال ہوتی ہے تو یقین کریں کہ دل باغ باغ ہو جاتا ہے۔ لیکن خوش قسمت ہیں وہ لوگ، چاہیں وہ تھوڑا کماتے ہیں لیکن اپنے گھر میں ہیں، اپنی ماں کے پاس ہیں، ماں کی ڈانٹ سنتے ہیں، ماں کی سم ٹائم گالیاں سنتے ہیں۔ تو یقین کریں ہم اس چیز کو بڑا مس کرتے ہیں، ترستے ہیں کہ ماں ہمیں بھی ڈانٹے۔ آپ فون پہ تو وہ صرف پیار ہی پیار کرتی ہیں ماں، اگر کوئی ناراضگی ہو بھی تو وہ چھپاتی ہیں، بتاتی نہیں۔ اگر کوئی پریشانی والی بات ہو کہ میرا بیٹا پردیس میں پریشان ہوگا تو وہ بھی نہیں بتاتی، وہ بھی چھپاتی ہیں۔ تو یہ ماں کا ہی دل ہوتا ہے، ماں کا ہی حوصلہ ہوتا ہے جو کہ اتنا سارا اپنے دل میں چھپا کے اپنے بچوں کے سکون کے لیے رکھتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی ماں کو سلامت رکھے اور ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ اور اس ویڈیو کو کھوکھر صاحب، رئیس محبوب کھوکھر صاحب ماشاءاللہ وعلیکم السلام، اور شہزاد بٹ صاحب جی وعلیکم السلام ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ عامر رواز صاحب بے شک جی بے شک خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کی مائیں زندہ ہیں۔ اور کسی نے کیا خوب کہا ہے نا کہ اگر ماں فوت بھی ہو جاتی ہے نا تو ماں کی جو پرچھائی ہوتی ہے، ماں کی جو، کیونکہ ماں اپنی اولاد کے لیے اتنی دعائیں اپنے زندہ ہوئے کر جاتی ہے نا کہ اس کے مرنے تک جو ہے نا وہ دعائیں اس کے کام آتی رہتی ہیں اور اس کا حوصلہ بندائی رکھتی ہیں اور اس کو پوری سپورٹ کرتی ہیں۔ ہم کہتے ہیں نا کہ دریا اگر خشک بھی ہو جائے، سمندر اگر خشک بھی ہو جائے تو ریت میں نمی ضرور رہ جاتی ہے۔ اب تھوڑی سی ریت کو کھاڑیں گے نا نیچے سے نمی ضرور نکلی، حالانکہ پانی نہیں ہوتا۔ اسی طرح جن میرے دوستوں کی، جن میرے بھائیوں کی مائیں اس دنیا میں نہیں ہیں، پردہ فرما چکی ہیں، تو ان کی دعائیں جو آپ کے لیے کر چکی ہیں وہ آپ کو ہمیشہ کام آتی رہیں گی۔ میری سب سے گزارش ہے کہ اس کو جو ہے وہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس کو سنیں بھی، سمجھیں بھی، اور سب لوگوں کے ذہن میں کنفیوژنز ہوتی ہیں تو وہ بھی دور ہوں۔ اور میں یہ بار بار یہ بات آپ سے کر رہا ہوں کہ کسی بھی شخص کو، کسی بھی دوست کو یہ نہ بولنے کہ ہمارے اسلام میں ماں کا دن نہیں ہے، تم یہ کیوں سیلیبریٹ کر رہے ہو یہ۔ مگر ہم میں مغرب میں ہوں، تو میں یہاں پہ تقریباً کافی عرصے سے ہوں، تو یہاں پہ میں سمجھ سکتا ہوں کہ ان لوگوں کو ضرورت ہے مدرس ڈے کی، ٹھیک ہے نا، کیونکہ جب یہ 18 سال کے ہو جاتے ہیں نا تو پھر ماں بھی کہتی ہے کہ چل پتر تم اپنا کرو اور ہم اپنا کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ پھر مدرس ڈے پہ آتے ہیں، ماں کو پھول دیے، چاکلیٹس دیں، کوئی گفٹس وغیرہ دیے۔ موسٹلی تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، یہ جو ہیں جب والدین ایجڈ ہو جاتے ہیں، بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کو اولڈ ہوم میں چھوڑ آتے ہیں، تو پھر مدرس ڈے کے اوپر ماں کو اولڈ ہوم میں جا کر، وہ بھی جن میں تھوڑی سی دل ہوتا ہے، جو وائٹ پیپل ہیں، گورے ہیں، جن کے دل میں تھوڑا سا ہوتا ہے تو وہ جاتے ہیں، جا کے اپنی ماں کو وش کرتے ہیں مدرس ڈے، اور دن ایکسپینڈ کرتے ہیں، فیو آورز نا، چند گھنٹے اپنی ماں کے ساتھ گزارتے ہیں، سیلفیاں لیں، جو بھی ہوا۔ تو مغرب میں یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ ماں کا دن ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا، اس سے میں ایگری کرتا ہوں۔ لیکن ہمارا جو مشرقی معاشرہ ہے یا ہمارا جو اسلام ہے، اس میں تو الحمدللہ ہمارا ہر دن، ہمارا ہر لمحہ، ہماری ہر رات ہم ماں کا ہاتھ کا کھانا کھاتے ہیں تو ہمارا مدر نائٹ بن جاتی ہے۔ ماں کا ہاتھ کا جب ناشتہ کرتے ہیں تو ہماری ماں کے نام سے صبح ہو جاتی ہے۔ تو جب ماں ہمیں ڈانٹتی ہے، ہمیں کچھ برا بلا کہتی ہے کسی ہمارے اچھے کے لیے، تو اس میں بھی ہمارے جو ہیں وہ
वक्ती तौर तो सम पीपल जो हैं वो गुस्सा करते हैं, लेकिन यकीन करें कि हमारे 14 तबक जो हैं वो रोशन हो जाते हैं और हमारी बहुत बड़ी इस्लाह होती है जो कि हमारी माँ करती है। क्यों? बेहतरीन जो आपका उस्ताद होता है, बेहतरीन इस दुनिया में जो आपका टीचर होता है, वो एक सिर्फ आपकी माँ होती है, जो आपको हर अच्छी चीज़ सिखाने की, हर आपकी बेहतरी के लिए कोशिश करेगी। जी जनाब, माशाल्लाह, मेरी तौबा गुनहगार बंदा, क्या जनाब आईडी रखी हुई है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, जज़ाकल्लाह जनाब, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। उज़ैर तबस्सम साहिब, माशाल्लाह, वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जनाब। हमीद बतनी साहब, बहुत शुक्रिया जनाब। शहबाज गोंदल बचराना साहब, वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। आप सुने भाईजान, ठीक हैं, खैरियत से हैं, सेहत तबीयत ठीक है, कैसे हैं, मिजाज हैं? मैंने सोचा कि थोड़ा सा लाइव आऊँ अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में, तो चलें थोड़ा सा अपने ख्यालात का इजहार करूँ। तो मकसद सिर्फ लाइव आने का सिर्फ इतना था कि जो मदर्स डे मना रहे हैं उनको भी बुरा ना कहें, उनको अप्रिशिएट करें, कम से कम चलें वो एक दिन के लिए अपनी माँ को याद करते हैं, प्यार करते हैं, चॉकलेट्स देते हैं, फूल देते हैं, तो दैट्स गुड, अच्छी बात है। तो लेकिन जो सारा साल 365 दिन ही मदर डे बनाते हैं, माँ के साथ रहते हैं, माँ के साथ अच्छे तरीके से बात करते हैं, माँ के साथ जो परदेश में हैं हमारी तरह पता नहीं 2-2 दफ़ा नहीं, 3-3 दफ़ा नहीं, 4-4 5-5 दफ़ा अपनी माँ से बात करते हैं, तो वो कितना ही मिस करते होंगे अपनी माँ को, तो तब भी वो फ़ोन करते हैं, बात करते हैं ना। मैं तो एक दिन अगर फ़ोन नहीं करता, कोई मजबूरी होती है काम की, जॉब की वजह से मसरूफ़ लेट, तो अम्मी जान जो हैं वो जनाब अपसेट होती हैं और सारा घर वालों को जनाब फ़ोन नहीं आया फ़ोन करो, फ़ोन नहीं आया फ़ोन नहीं करो। तो ये एक दिन की बात है, अगर खुदा ना सक मिस हो जाए, वैसे ऐसे बहुत कम मैं होने देता हूँ, लेकिन अगर कभी कहीं हो जाए तो मुझे ख़ुद भी एहसास होता है कि आप जो ना वो क्लास लगेगी। तो अल्लाह ताला की सब की माँओं को सलामत रखे, खुश रखे, सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे सब की माँओं को, और कदर करें ज़रूर। ये मैं बात ज़रूर कहूँगा, अगर किसी भाई की ज़हन में थोड़ी सी ये खलफशार है कि शायद हमारी माँ हमको ये चीज़ की इजाज़त नहीं देती तो हम जो हैं वो क्या करें, या वैसे भी वो किसी एक दोस्त ने खूबसूरत जुमला लिखा ना कि अपनी माँ के पास ना रोज़ बैठा करें, अपनी माँ के पास रोज़ बैठा करें, मुझे उनसे मिलने के लिए कब्रिस्तान जाना पड़ता है। तो यकीन करें ये 2 लाइनें हैं लेकिन दिल चीर देती हैं। तो अभी जो जिनकी माएँ ज़िंदा हैं तो वो माँ से लड़ते होंगे या झगड़ते होंगे या कोई ऐसी बात करते होंगे, तो वो फीलिंग, वो अट्रैक्शन या वो दर्द अभी उनके दिल में नहीं है। लेकिन जब माँ इस दुनिया में चली जाती है ना, तो फिर वो सारी यादें बन जाती हैं। ओहो, मैं माँ के साथ कभी ऐसे ना बोलता, कभी मैं माँ की ये बात मानता तो वो कितनी खुश होती। तो मेरा ये मकसद है कि आप माँ के ज़िंदा रहते रहते वो फीलिंग्स, वो चाहत, वो प्यार, वो मोहब्बत, वो मवद्दत, वो शिद्दत अपने दिल में अभी से पैदा करें, ताकि अपनी माँ से वो आप का जो वालहाना प्यार है, वालहाना मोहब्बत है, वो आपकी माँ भी फील करे। माँ को भी पता है, माँ तो औलाद जैसी भी हो, बेटी बेटा जैसे, माँ तो मोहब्बत करती है, ठीक है ना, क्योंकि उसने आपको अपनी कोख से, हमको अपनी कोख से जना होता है। लेकिन माँ को भी यार पता चले कि मेरा बेटा, मेरी बेटी मुझे कितनी मोहब्बत करते हैं, तो यकीन करें उस माँ का सर फ़ख्र से बुलंद हो जाएगा, वो जवान हो जाएगी, वो सेहतमंद हो जाएगी, वो अपने आप को बूढ़ा नहीं फील करेगी। जब हम अपनी माँ से बेपनाह, अपने वालिदैन से बेपनाह मोहब्बत करेंगे। मोहब्बत करने का अंदाज़ ये होता है कि उनकी इज़्ज़त, उनकी रिस्पेक्ट, हर दर्जे की रिस्पेक्ट, उनकी कोई भी सख्त लहजा, उनकी कोई भी सख्त बात को मुस्कुरा कर फेस करें, मोहब्बत से सर झुका लें, अगर डांट रहे हैं तो सर झुका के बैठ जाएं। जी शहबाज गोंदल साहब, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया जनाब। आमीन आमीन सुम्मा आमीन आमीन जी। अल्लाह ताला सब की माँ को सलामत रखे, आमीन। अल्लाह ताला आपकी माँ को भी सलामत रखे। तो जितने भी मेरे दोस्त हैं, कम हैं, जो भी हैं, अगर उनको ये मेरी बातें अच्छी लग रही हैं तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। हो सकता है कि कोई ऐसा
بدبخت کوئی ایسا بے ادب ہم میں سے کوئی ہو جس کے دل میں یہ کچھ الفاظ میرے جو ہیں وہ اثر کر جائیں، تو سمجھ لیں کہ ہمارا یہ جو مقصد ہے بیٹھنے کا، سننے کا یا میری بات کرنے کا، وہ پورا ہو جائے گا۔ اگر کسی ایک بھائی کے دل میں بھی اس بات کی چوٹ لگ جاتی ہے کہ نہیں یار، بڑا ہو گیا جو ہونا تھا، اب ماں کے آگے بالکل بھی نہیں بولنا، ماں کے آگے بالکل بھی اف تک نہیں کرنا، اور ماں کی ہر ڈانٹ کو، ہر بات کو مسکرا کے سہنا ہے۔ ایک بات میں یہاں آپ کو بتاتا چلوں کہ ماں کی ہر بات، ایون کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ بھی فرمایا گیا نا کہ اگر والدین آپ کے خدا نخواستہ جو ہیں وہ نان مسلم ہوں، مثلا کرسچن ہوں، یہودی ہوں، ہندو ہوں، کوئی بھی ان کا ریجن ہو، لیکن آپ مسلمان ہو جائیں، تو پھر بھی ان کی اطاعت، ان کی فرما برداری، ان کی خدمت میں بالکل بھی 1% بھی کمی نہیں آئے گی، جیسا کہ آپ اسلام ہمیں بتاتا ہے۔ اگرچہ وہ نان مسلم بھی ہوں تو صرف ایک بات کا ان کی بات ماننے سے ان کا جو ہے وہ کہا گیا ہے، وہ صرف یہ کہ اگر آپ کے والدین آپ کو کہیں کہ کلمہ حق یعنی کہ مسلمان جو ہے وہ چھوڑ دو اور تم کچھ اور بن جاؤ، تو اس میں بھی صرف ان کی بات جو ہے وہ نہ ماننے کا حکم دیا گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ نہیں کہا گیا کہ وہ آپ کو اگر اس طرح کے کہہ رہے ہیں تو آپ ان کو جو ہے وہ آگے سے ختم کر دیں، ان کو جو ہے ماریں، تشدد کریں، نہیں نہیں نہیں، یہ کہیں بھی حکم نہیں دیا گیا، کہیں بھی نہیں کہا گیا کہ اگر والدین اس طرح کا اصرار کریں تو آپ جو ہے وہ آگے سے ان کو ڈانٹے۔ صرف یہ کہا گیا کہ ان کی بات ماننے سے اس معاملے میں جو ہے وہ انکار کریں، لیکن خدمت میں، ادب میں اور محبت میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ تو ماشاءاللہ یہ میرے بھائی ماشاءاللہ بہت زیادہ دل بھیج رہے ہیں، محبتوں کا شکریہ، سب کی محبتوں کا شکریہ، اور شیئر بھی کرتے جائیں گے تو لوگ کچھ زیادہ نہیں ہو رہے، لوگ کچھ زیادہ ہونا، اور ساتھ میں اگر تھوڑی سی آپ کی کوئی سوال آ جائے تو پھر جو ہے نا وہ بات سے بات نکلتی چلی جاتی ہے، اور محفل میں جو ہے نا وہ ایک سما بن جاتا ہے۔ فدا کھوکر صاحب دیکھتے ہیں جناب یہ ہمارے ساتھ گفتگو میں آ سکتے ہیں کہ نہیں آ سکتے۔ پہلے تو فیس بک آپشن دیتی تھی کہ جناب لائیو ہو جاتے تھے، دوسرا بندہ بھی، آپ پتہ نہیں آج کل کیوں نہیں آ رہا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ਧੁੱਪਾਂ ਦਾ ਨੀ ਡਰ ਮੈਨੂੰ, ਛਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ, ਉਹ ਲੋਕੋ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇ। ਉਹ ਲੋਕੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਜਿੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ، ਜਿੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ، ਜਿੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ، ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੇ۔ اور یقین کرو کہ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ جو باپ ਦਾ کردار ਹੁੰਦਾ ہے نا، اس کو بھی کبھی بلایا نہیں جا سکتا، اس کو بھی کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ باپ ایک سخت جسم کے ساتھ سخت لہجہ رکھتا ہے نا، تو ہم کو لگتا ہے کہ شاید ہمارا باپ ہمیں پیار نہیں کرتا، لیکن جس کا باپ مزدور ہو نا، اس سے کبھی پوچھئے گا کہ وہ اپنے مالک کی کتنی گالیاں برداشت کرتا ہے آپ کے لیے، وہ کتنی اسے اوے سنتا ہے آپ کے لیے، وہ کتنا آرام کرتا ہے آپ کے لیے، وہ کتنا کم کھاتا ہے آپ کے لیے، وہ کتنا اچھا کھاتا ہے وہ آپ کے لیے۔ تو باپ کو بھی اس مشن میں، اپنی کامیابی میں کبھی بھی نہ بھولیے گا، ماں اور باپ ان دونوں کی، ماں کا جو پیار ہوتا ہے اور باپ کی جو سختی ہوتی ہے، ان کا مکس جب اولاد پہ چڑھتا ہے نا، تو اولاد پھر وہ جو ہوتی ہے ماں اپنے والدین کا نام روشن کرتی ہے۔ تو اکثر وہ میں دیکھتا ہوں نا کہ میں
جب آپ کہیں بھی ذرا مزدور طبقے میں جائیں نا تو وہ سارے مرد کام کر رہے ہوتے ہیں، تو کوئی کیسے بلا رہا تھا، اوے ادھر آ، اوے یہ کر. تو وہ ذرا امیجن کریں کہ وہ کسی بیٹی کا باپ ہے، کسی بیٹے کا باپ ہے، تو وہ اوے سن رہا ہے. اوے کیوں سن رہا ہے یار؟ اپنی لار کے لیے سن رہا ہے. آپ کو پتہ کہ انسان کو خود اپنی اگر ذات کے لیے اس نے اپنی زندگی گزارنی ہے تو اس کو ہفتے میں 1 یا 2 دن کام کر لینا اس کو کافی ہے. لیکن 7 دن اوور ٹائم وہ کیوں لگاتا ہے؟ اپنی اولاد کے لیے. ماں اپنے گھروں میں کپڑے کیوں سیتی ہیں؟ اپنی اولاد کے لیے. ماں، غریب ماں دوسرے کے گھروں میں جا کر برتن کپڑے کیوں دھوتی ہے؟ اپنی اولاد کے لیے. باپ اوور ٹائم کیوں لگاتا ہے؟ اپنی اولاد کے لیے. تو یہ جیسے جیسے جب ہمارے بچے ہوتے ہیں نا تو ہم بھی وہی کرتے ہیں، ہم بھی اوور ٹائم لگاتے ہیں، ہم بھی اپنے والدین، ہم بھی اپنے بچوں کے لیے وہی سیکریفائز کرتے ہیں جو ہم نے اپنے والدین میں دیکھا ہوتا ہے. پھر ہمیں احساس ہوتا ہے، پھر ہم وہ سوچ رہے ہیں کہ یار ہمارا باپ کمزور کیوں ہو گیا تھا. ایک تلخ حقیقت آپ کو بتاتا ہوں کہ اوور آل جو ہمارے مشرق میں زیادہ تر، کیونکہ مزدور طبقہ زیادہ ہے پاکستان میں، تو مرد جو ہوتے ہیں وہ جلدی جو ہیں وہ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، جو باپ خصوصی ہوتے ہیں. اس وجہ سے کہ انہوں نے اپنے باڈی میں وہ اتنا کام کر چکے ہوتے ہیں کہ باڈی زیادہ دیر پھر ان کا ساتھ نہیں دیتی. دیکھیں نا، کوئی بھی مشین ہے، مثلا یہ بازو ہے، یہ بازو کو موومنٹ اگر 5 لاکھ دفعہ لکھی ہوئی ہے، 5 لاکھ یعنی کہ اس بازو کی مدت، کیونکہ ہر چیز کی ایک ایکسپائری ڈیٹ ہے نا. ہم انسان، ہماری بھی ایکسپائری ڈیٹ ہے، کوئی بھی اس کی ایکسپائری. یہ بڑی میں آپ کو ٹیکنیکل بات بتانے لگا ہوں، شاید اس سے پہلے آپ نے نہ سنی ہو. یہ مثلا یہ ہاتھ ہے، یہ بازو ہے، یعنی کہ اس بازو میں پوری زندگی میں ایک اس کی ایکسپائری ڈیٹ ہے کہ یہ بازو جو ہے یہ 5 ٹن یا 10 ٹن یا 100 ٹن وزن اٹھائے گا. پوری زندگی 70 سال آپ پٹینڈ کر لیں، 70 سال میں سے آپ کا بچپن سارا انکلوڈ کر لیں. بچہ فیڈر اٹھاتا ہے، فیڈر سے لے کے روٹی کے نوالے سے لے کے ایک تنکے سے لے کے ایک بھاری بھر جو ہے سیمنٹ، بجری، ریت، لکڑ جو بھی ہے پتھر سے کر لیں، ٹھیک ہے نا. لیکن وہ مرد وزن اٹھا کے اس ہاتھ سے اس کو 50 سال میں پورا کر دیتا ہے. یعنی کہ 20 سال، یعنی کہ پہلے اپنے اس بازو کی طاقت کو وہ ختم کر دیتا ہے. تو یہی حساب اس کے سارے دوسرے باڈی پارٹس کا ہوتا ہے. وہ ذہنی ٹینشن جو اس نے 70 سالوں میں لینی ہوتی ہے تھوڑی تھوڑی کر کے، وہ زیادہ کریٹ کر کے وہ 50 سالوں میں لیتا ہے، تو اس دنیا سے جلدی چلا جاتا ہے. ہم سوچتے ہیں کہ یقین کریں کہ میں جب اپنے ابو جان کے بارے میں سوچتا، دیکھتا، سنتا، سمجھتا ہوں کہ میرے والد صاحب نے 2 سروسز کی. فوج میں تھے، فوج میں ریٹائر ہوئے، تو الحمدللہ حالات اچھے ہوئے. جیسا کہ میں تو چھوٹا تھا تو ہمارے حالات بہت اچھے، بہت ہی نائس، اور بہت ایک جیسے کہ ایک سفید پوش گھرانے فیملی کے ہوتے ہیں. لیکن ایک ایسی ٹریجڈی ہوئی ابو کے ساتھ، ایک ایسا ہیپن ہوا. ہمارا جو سب سے بڑا بھائی تھا، یعنی کہ جو ان کا جانشین تھا، میچور تھا، اس کی ڈیتھ ہوگی سڈن ایکسیڈنٹ میں. تو جو والد ہوتا ہے نا، جو اس کا سب سے بڑا بیٹا، جب خدا نہ خاصہ ایسا ہیپن ہوتا ہے، والد ڈاؤن ہو جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، کمر ٹوٹ جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے ہمارا کپڑے کا کاروبار تھا، جو لوگ جانتے ہوں گے، شاید نہیں جانتے ہوں گے، تو کپڑے کا ہمارا ابو نے کاروبار بنایا تھا. تو وہ جناب ڈسٹرائے، تباہ و برباد ہو گیا. پھر گھر میں بیٹھے، جب فاقے آئے، بتاتے ہیں غربت آئی. ظاہری بات ہے اتنا کچھ تھا نہیں کہ کھاتے رہتے، نہ جمع پونجی تھی. تو خیر جب 2-3 سال گزرے، جو تھا ختم ہو گیا، تو پھر اولاد یاد آئی، ہم یاد آئے. پھر ہماری جو محبت تھی ان کے دل میں، لیکن ہم کو دیکھا کہ ہم اچھا کپڑا نہیں پہن رہے. اگر ہمارے پاس نیچے والا ہے تو اوپر والا کرتا نہیں ہے. عید پہ ہمارے پاس کپڑے نہیں ہیں. ہم اگر دکان والا، کوئی ریڈی والا، کوئی چھابڑی والا، کوئی سائیکل والا باہر کوئی چیز لے کے آتا ہے تو ہم میں وہ طاقت نہیں ہے. ابو کے پاس وہ 1 روپیہ نہیں ہے کہ ہمیں بھی دے، بیٹا جاؤ جا کے آپ کلفی لے لو، جاؤ بیٹا آپ جا کے یہ چیز دے لو. تو جب انہوں نے یہ چیزیں ریئلائز کی تو انہوں نے پھر اپنے آپ کو جوان کیا، کمر باندھی. تو پھر جناب گجرات میں سروس شوز جو فیکٹری ہے،
दोबारा उसमें पूरे, जैसे एक जवान बंदा भर्ती होता है ना, और पूरे अपने 15-20 साल उधर काम करता है और रिटायरमेंट लेता है, दोबारा अब्बू ने दोबारा सर्विस की और दोबारा उधर से रिटायरमेंट ली। यानी कि आप किसी भी एक शोबे में से रिटायर होते हैं ना, तो उसका मतलब होता है कि यू आर एक्सपायर। एक्सपायर का मतलब ये नहीं है कि आप मर जाएं तो हमें आपकी उस रिटायरमेंट का मतलब ये होता है किसी भी शोबे में कि आप इस बंदे में वो एनर्जी, वो पावर या वो जो तवानाइयाँ हैं या वो जो फुर्तियाँ हैं अब वो इसमें नहीं हैं, लिहाजा अब ये आपकी जो बकाया ज़िंदगी है वो घर में आराम से गुजारें। लेकिन हमारे अब्बू जान ने, यकीन करें कि वो जो आराम वाली ज़िंदगी थी गुजारने वाली, कारोबारी ज़िंदगी या अपनी औलाद की तरबियत करने वाली ज़िंदगी, वो उन्होंने दोबारा से सर्विस की, उधर 20 साल 15 साल फिर काम किया और दोबारा रिटायरमेंट ली। तो मैं कभी भी अपने वालिद की उस मेहनत को फरामोश नहीं कर सकता, बल्कि कभी सोच भी नहीं सकता। जब सोच रहा हूँ तो यकीन करेंगे आंखों में आंसू आ जाते हैं कि किस तरह उन्होंने दोबारा मेहनत की, हार्ड वर्क की, और दोबारा हम जो औलाद थी उसकी ख्वाहिशों को पूरा करने की कोशिश की हर लिहाज से, और फिर हमको सेटल किया, फिर हमको पढ़ाया, हमारी अपनी बेटियों को पढ़ाया, उनकी शादियां की। तो ये बड़ी, यकीन करें कि बहुत बड़ा अजीम वालिद की कुर्बानी होती है कि सारा दिन खुद धूप में सड़ता है, धूप में जलता है। किसके लिए? आपके लिए, मेरे लिए, अपनी औलाद को साया देने के लिए। खुद काम पे सूखी रोटी रात की बनी हुई लेके जाता है। किसके लिए? मेरे लिए, आपके लिए, ताकि मेरी औलाद, मेरी बीवी ताज़ा खाना खाए। तो भाइयों, यकीन करो खुशकिस्मत हैं अगर आपके वालिदैन ज़िंदा हैं, तो उनसे दोस्ती करो, उनसे प्यार करो, उनसे मोहब्बत करो, उनकी किसी बात का गुस्सा ना करो। वो हमेशा आपके फ़ायदे के लिए आपको मना भी करेंगे और हमेशा आपके फ़ायदे के लिए आपको कुछ ना कुछ बात बोलेंगे। हम अक्सर वालिदैन की कोई सख्त कही बातों को दिल में ले जाते हैं और कहते हैं हमारा बाप लगता है ऐसे दुश्मन है। नहीं भैया, वालिदैन कभी भी आपका बुरा नहीं चाह सकते, कभी भी। दुनिया में दो रिश्ते हैं, दो रिश्ते ऐसे हैं जो आपको हमेशा कामयाब देखना चाहते हैं। एक बाप, वालिदैन, और दूसरा रूहानी बाप जिसको हम उस्ताद कहते हैं। वो हमेशा अपने स्टूडेंट को कामयाब, कामरान, तरक्की याफ्ता देखना चाहता है। तो फिर उसको अपने आप पे जो है वो क्या फ़ख्र होता है कि यार ये मेरा स्टूडेंट है, ये मेरा तालिब इल्म है। इसी तरह वालिदैन भी चाहते हैं कि मेरी औलाद कामयाब से कामतर और कामयाब तरीन से कामयाब तरीन मेरी औलाद बने। फिर वो भी फ़ख्र करता है कि मेरे इसकी परवरिश की, मैंने इसको पढ़ाया लिखाया और मैंने इसको जो है आज इस मकाम पर पहुंचाया। तो ये दो रिश्ते ऐसे हैं, एक उस्ताद का और एक वालिदैन का, कि जो आपको हमेशा हमेशा कामयाब देखना चाहते हैं। दूसरा, जितने भी रिश्ते हैं, चाहे भाई है, बहन है, मेरा मतलब है कि दोस्त है, उनमें कहीं ना कोई किसी न किसी जगह पे कोई मफाद, कोई लालच की गुंजाइश होती है, आ सकता है। मैं नहीं कहता कि सारे करते हैं, लेकिन आ सकता है। लेकिन ये दो रिश्ते ऐसे हैं कि जो आपको हमेशा कामयाब देखना चाहते हैं, हमेशा आपको कामरान देखना चाहते हैं। तो छोटे से मैसेज को अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगी हूँ तो इनके ज़रूर शेयर कीजिए। और आखिर पे मैसेज जो अपनी वालदा और वालिदैन के लिए है, उनकी खिदमत ज़रूर कीजिए। अगर आप उनके पास हैं तो पास रहने वाली खिदमत करें, अगर आप परदेश में हैं तो परदेश में रह कर उनकी खिदमत करें जैसे कि उनकी की जानी चाहिए। उनको किसी चीज़ की कमी ना महसूस हो, उनको ये ना हो को आप जो है उनको इग्नोर करें पैसों के लिहाज से। और जो है ये चीज़ कभी भी अपने शेर में नहीं लाना कि हमारी माँ ने पैसे किधर कर दिए। माँ पैसे ज़ाया नहीं करती, ये मैं आपको बता दूँ। माँ हमेशा अपने बच्चों का पैसा संभाल के रखती है और कंजूसी करती है बहुत ज़्यादा माँ। क्यों मेरी माँ करती है, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ। हम कहते रहते हैं अम्मी जी ये कर लो, अपनी दवाई दे आओ, फलां डॉक्टर के पास चले जाओ, ये कर लो। तो वो कहती है नहीं मैं ठीक हूँ।
میں نے فلاں دوائی لی تو میں ٹھیک ہوں، وہ کنجوسی کرتی رہتی ہیں، اولاد کا پیسہ ضائع نہیں کرتی۔ یہ میں اپنی ماں کی بات کر رہا ہوں، اور مجھے پتہ ہے کہ ساری ماں ہی ایسی کرتی ہیں کہ اپنی اولاد کا پیسہ ضائع نہیں کرتی، اس کو ہمیشہ سنبھالتی ہیں، اس کی قدر کرتی ہیں، ضرورت جہاں پڑے، جہاں پہ گزارا ناممکن ہو وہاں وہ ضرور لگاتی ہیں، لیکن فضول خرچ ماں نہیں کرتی۔ ہاں، اپنے شوہر کا پیسہ وہ جیسے مرضی کرے، لیکن اولاد کا پیسہ وہ بالکل یقین ماننے کے بالکل ضائع نہیں کرتی۔ تو اس بات سے بالکل پریشان نہ ہوں، جو پردیسی بھائی ہیں وہ اپنی ماں کو خوش رکھیں جس لحاظ سے رکھنا چاہیے۔ تو اسی دعا سے اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھ کو اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ساتھ میں جن کے والدین اس دنیا میں نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور ہم کو اپنے والدین کے زندہ ہوتے ہوئے ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور انشاءاللہ پھر کبھی کسی موضوع پہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ آپ کا دوست، آپ کا بھائی ملک شیر عالم کھوکھر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔